बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से। मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ दोबारा जो सज़ा याफ्ता मुजरिमा हैं और जिनको सज़ा हुई थी और वो सज़ा सस्पेंड करवा कर बैठी थी, दोबारा उनके सर पर तलवार लटकने लग गई है। वो अहम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे मियाँ जवेद लतीफ़ की दरख्वास्त ज़मानत के हवाले से। साथ हम बात करेंगे अफजल खोखर जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, खोखर बिरादरान, वो आज लाहौर हाई कोर्ट आए हुए थे और उनकी जो दरख्वास्तें हैं उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ हम बात करेंगे यूसुफ रज़ा गिलानी की दरख्वास्तों पर जो उन्होंने आज इंट्रा कोर्ट अपील फाइल की हुई थी और उस पर नोटिस जारी कर दिए गए हैं चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के हवाले से। लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा सलीम मांडवी वाला के ख़िलाफ़ किडनी हिल रेफरेंस फाइल किया गया था और आज जज मोहम्मद बशीर साहब की अदालत में समाअत हुई है। सलीम मांडवी वाला ख़ुद भी अदालत में पेश हुए हैं। जो साबिक MD हैं PIA एजाज हारून, वो भी अदालत में पेश हुए और बाकी मुलज़मान भी आज अदालत में पेश हुए हैं। और अदालत में जो समाअत है उसमें तरीक़ाकार ये होता है कि जब रेफरेंस फ़ाइल हो जाता है तो रेफरेंस फ़ाइल होने के बाद फ़र्द जुर्म के लिए ज़रूरी है कि सारे के सारे मुलज़मान मौजूद हों, तभी फ़र्द जुर्म आयद किया जाता है। जो मुलज़मान की हाज़िरी है वो कंप्लीट हो रही है और अभी तक सिर्फ एक मुलज़म है जो आज पेश नहीं हो सका, बाकी सारे मुलज़मान पेश हो गए हैं। अब उस मुलज़म के हद तक वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं और 29 अप्रैल के लिए जो सलीम मांडवी वाला है उसके ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म की कार्रवाई को मुलतवी किया गया है। सलीम मांडवी वाला ने अपने केस में जो किडनी हिल रेफरेंस है उसमें बरीयत की दरख्वास्त फाइल कर दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और ये एक बड़ा खुशाइंद अमल है। उसकी वजह यह है कि सलीम मांडवी वाला को ये लगता है कि उसके खिलाफ ये झूठा मुकदमा था या चेयरमैन नैब उसके खिलाफ झूठी कार्रवाई कर रहे हैं और वो बिल्कुल दूध के धुले हुए हैं और वो क्योंकि बड़े माफिया से तल्लक रखते हैं तो उनको पहले ये लगता था कि वो डराएंगे, धमकाएंगे, ब्लैकमेल करेंगे चेयरमैन नैब को, उनके वारंट गिरफ्तारी की बात करेंगे, उनको सेनेट में बुलाने की बात करेंगे और शायद उसकी वजह से कोई बड़ा उनको रिलीफ मिल जाए या जो चेयरमैन सेनेट है वो डर जाएंगे, वो खौफजदा हो जाएंगे। लेकिन ऐसा ना हुआ और चेयरमैन नैब डट गया, उन्होंने रेफरेंस फाइल कर दिया। अब उनको जो ये शौक चढ़ा है, चले उनको चेयरमैन नैब से तो उम्मीद नहीं थी, चेयरमैन नैब तो उनके खिलाफ था या चेयरमैन नैब तो दुश्मन है कौम का। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए हैं और ये अच्छी बात है कि अगर उनको ये लगता है कि उनके खिलाफ जो केस है वो झूठा है तो बजाय इसके कि केस चलता रहे, उन्होंने डायरेक्ट बरीयत की दरख्वास्त फाइल कर दी है और बरीयत की दरख्वास्त उन्होंने फ़ाइल की है एहतसाब अदालत में। और एहतसाब अदालत में जो बरीयत की दरख्वास्त फ़ाइल की गई उसमें यह कहा गया है कि मुझे बरी किया जाए क्योंकि मेरे खिलाफ ये जो मुकदमा है ये झूठा है और मुझे इसमें रिलीफ दिया जाए। अब ये 265K के तहत एप्लीकेशन फ़ाइल की गई है बरीयत की एहतसाब अदालत में ही और अब देखते हैं कि इसके ऊपर नैब क्या जवाब देता है और अदालत इसमें क्या फ़ैसला करती है और फिर इनके खिलाफ जो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई है वो कहाँ तक जाती है। फिर हम देखते हैं, साथ हम बात करते हैं यूसुफ रज़ा गिलानी के हवाले से। यूसुफ रज़ा गिलानी ने एक दरख्वास्त फाइल की थी, चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन को चैलेंज किया था और वो चीफ जस्टिस सत्तर मिनल्ला साहब के पास उस दरख्वास्त के ऊपर समाअत हुई थी और चीफ जस्टिस सत्तर मिनल्ला साहब ने वो दरख्वास्त खारिज कर दी थी और कहा था कि ये काबिल समाअत नहीं है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान मना करता है अदालत को कि वो पार्लियामेंट की कार्रवाई को चैलेंज करे या उसको अदालत में उसके ऊपर कोई एक्शन ले, क्योंकि ये जो इलेक्शन है चेयरमैन सेनेट का ये प्योरली एक्ट ऑफ पार्लियामेंट आप इसको कह सकते हैं या पार्लियामेंट की कार्रवाई कह सकते हैं जो चैलेंजेबल नहीं है, जिसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। इसलिए चीफ जस्टिस सत्तर मिनल्ला साहब का ये कहना था कि सारे के सारे मामले में हम इनको रिलीफ नहीं दे सकते और उनकी दरख्वास्त खारिज हो गई थी। फिर उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील फाइल की। इंट्रा कोर्ट अपील जब फाइल की तो आज जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की सरबराही में जस्टिस जहांगीरी साहब 2 रुकनी बेंच था जिसने समाअत की है। फारूक अचनायक साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे यूसुफ रज़ा गिलानी को। वहाँ पर बड़ी डिटेल बात हुई और फारूक अचनायक साहब का ये कहना था कि जनाब ये कोई इरेगुलरिटी नहीं है, ये इलीगैलिटी है और उसकी वजह यह है कि जब कोई रूल्स हैं ही नहीं और इसके लिए कोई प्रेस्क्राइब्ड मैनर्स मौजूद ही नहीं हैं और जो पहले से चलता आ रहा है वैसा ही हो रहा है, तो इसलिए जहां इलीगैलिटी होगी वहां अदालत के पास अख्तियार आ जाएगा कि किसी भी इलीगल एक्ट के तहत अदालत कार्रवाई कर सकती है।
ایک تو جس طریقے سے اپوائنٹ کیا گیا پریزائڈنگ افسر کو، پھر جو چیئرمین سینٹ تھے ایکس، انہوں نے خود بھی ووٹ کاسٹ کیا، پریزائڈنگ افسر بھی سینیٹر تھے، انہوں نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کیا، تو یہ ساری چیزیں انلیگیلٹی میں آتی ہیں۔ اور 7 لوگوں کے جو ووٹ مسترد کیے گئے، جو طریقہ کار ہمیں بتایا گیا تھا پریزائڈنگ افسر کی طرف سے، ہم نے اسی کے مطابق ہی کیا، لیکن انہوں نے ہماری بات نہ مانی اور ہمیں ریلیف نہ دیا۔ خیر، عدالت نے بڑی ڈیٹیل سماعت کے بعد الیکشن کمیشن کو بھی اور سینٹ کو بھی، جو سینٹ سیکرٹری ہے سینٹ کا اور سیکرٹری قومی اسمبلی ہے، ان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے کہاں جاتا ہے اور ان کی درخواستوں پر آگے کیا فیصلہ آتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو معاملہ ہے میاں جویل لطیف کا، میاں جویل لطیف نے آج پیش ہونا تھا اور جج ہیں ایڈیشنل سیشن جج صاحب، ان کی عدالت میں پیش ہونا تھا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جس دن چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے ان کے بارے میں ریمارکس دیے تھے اور کہا تھا کہ آپ کی جرت کیسے ہوئی ریاست کے خلاف بات کرنے کی، تو اس دن کے بعد جو معاملہ تھا جویل لطیف کا وہ انتہائی خراب ہو گیا تھا۔ جویل لطیف اس کیس کو بڑا ایزی لے رہے تھے، جویل لطیف اس کو مذاق سمجھ رہے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا جویل لطیف نے یہ بھی کہا تھا کہ میں ضمانت نہیں کرواؤں گا، پھر جب ضمانت کروانے آئے تو انہوں نے کہا کہ میری جو جماعت ہے یا میری جو پارٹی ہے انہوں نے مجھے کہا تھا کہ انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ آپ ضمانت کروا لیں۔ پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ وہ ضمانت پر جب آتے تھے تو پوری بدماشی بھی کرتے تھے، پوری غنڈہ گردی سے آتے تھے۔ اب ریاست کو گالیاں دی ہوں اور ان کی ضمانت ہو جائے، ایسا تو ممکن نہیں تھا، اور یہی کام چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے کیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اس سارے کے سارے معاملے پر وہ پیش نہیں ہوئے۔ جس دن عدالت نے اس کی درخواست ضمانت پر فیصلہ دینا تھا کہ آج سماعت مکمل ہوگی اور فیصلہ ہوگا، اس دن پہلے یہ بار کے صدر کو لے کر آ گئے۔ جب بار کا صدر آیا اور اس کی بنیاد پر ایک دن کی ان کو تاریخ ملی تو اگلی تاریخ پر ان کو کرونا وائرس ہو گیا۔ کرونا وائرس کی عدالت نے کہا کہ کوئی رپورٹ تو دکھائیں کہاں آپ کو کرونا وائرس ہوا ہے، تو انہوں نے ایک پرائیویٹ لیب کی جو رپورٹ ہے وہ آج عدالت میں سبمٹ کروائی۔ عدالت نے کہا بھی یہ جو رپورٹ آپ سبمٹ کروا رہے ہیں اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی ویریفیکیشن کیا ہے اور کیسے ہم یقین کر سکتے ہیں کہ ان کو واقعی کرونا ہوا ہے۔ عدالت نے کہا کہ یا شوکت خانم کی جو لیبز ہیں وہاں سے آپ کرواتے، یا آپ چغتائی لیبز ہیں یا اس طرح کی کسی نامور لیبارٹری سے ٹیسٹ کرواتے، تو ہمیں پتہ چلتا کہ کرونا کا ٹیسٹ ان کا پازیٹیو آیا ہے۔ آپ کسی پرائیویٹ 3rd کلاس ایک لیبارٹری سے رپورٹ بنوا کے لے آئیں۔ تو عدالت نے کہا کہ ٹھیک ہے کرونا وائرس ہوا ہے، انہوں نے قرنطینہ کیا ہے، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن عدالت اپنا کام ضرور کرے گی۔ اور عدالت نے ساتھ ہی وہ جو رپورٹ ہے اس کو بھجوا دیا ہے متعلقہ جو میڈیکل حکام ہیں ان کو، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم ویریفیکیشن کروائیں گے۔ اگر یہ رپورٹ ہوئی جھوٹی تو وہ پہلے تو ایک مقدمہ درج ہوا ہے، یہ جھوٹی رپورٹ کا اور جھوٹا ڈاکومنٹ عدالت میں سبمٹ کروانے کا، عدالت نے کہا آپ کو اندازہ بھی ہے کہ 7 سال سزا ہے، اور عدالت نے کہا ہم خود اس میں درخواست جو ہے وہ کمپلینٹ بن کے ان کے خلاف مقدمہ درج کرائیں گے، اور ہم خود اس میں جو ہے وہ سارے کے معاملے کو دیکھیں گے اور ہم خود رپورٹ درج کروائیں گے۔ آپ کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے، آپ عدالتوں کو مذاق نہ سمجھیں۔ عدالتیں جب کام کرنے لگ جاتی ہیں تو پھر کسی کو نہیں چھوڑتی۔ جس پر جو وکیل تھے جویل لطیف کے، انہوں نے کہا جناب آپ خوشی سے ویریفائی کروا لیں، یہ رپورٹ ویریفائی ہو سکتی ہے اور آپ ویریفائی کروا کے دیکھ لیں، ہمارا بندہ بالکل بے گناہ ہے اور اس کو واقعی کرونا ہوا ہے، اور کرونا کی وجہ سے اس کو جو بیماری ہے اب وہ قرنطینہ ہے اور قرنطینہ کی بنیاد پر وہ نہیں آ سکتا۔ تو عدالت نے اس کیس میں جو جویل لطیف کا کیس ہے 27 اپریل کی تاریخ ڈالی ہے اور ساتھ ویریفیکیشن کے لیے ان کی رپورٹ بھجوا دی، اور عدالت نے کہا ہے کہ یہ قرنطینہ جب مکمل ہوتا ہے تو کتنے دن جو ہے وہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی، الٹیمیٹلی ان کو آنا پڑے گا اور الٹیمیٹلی ان کو ساری چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا۔ دوسری طرف مریم نواز کیپٹن صفدر اور نواز شریف، ایون فیلڈ ریفرنس، العزیزیہ ریفرنس اور فلیگ شپ ریفرنس، ان 3 ریفرنسز کے حوالے سے جو اپیلیں تھیں، نیب کی جو درخواست تھی اس پر رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا جو ہے وہ ایکشن لیا ہے، اور رجسٹرار ہائی کورٹ نے 28 اپریل کے لیے مریم نواز کی، نواز شریف کی اور کیپٹن صفدر کی اپیلوں کو سماعت کے لیے فکس کر دیا ہے۔ جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، یہ 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ نواز شریف کی اپیلوں کے حوالے سے کوسچن آف لا یہ دیا گیا ہے کہ کیا ان کی غیر موجودگی میں اپیلیں قابل سماعت
ہیں یا نہیں ہیں، اس کا جواب تو دینا ہے نواز شریف کے وکیل نے یا نیب نے۔ لیکن جو مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی اپیلیں وہ سیدھی سیدھی ہیں۔ کیپٹن صفدر کو 1 سال کی سزا ہوئی تھی، مریم نواز کو 7 سال کی سزا ہوئی ہے، اور بحث ہونی ہے۔ اب جس دن بحث ہوگی اور جس دن اپیلیں خارج ہوں گی اسی دن کمرہ عدالت سے مریم نواز کو گرفتار کر لیا جائے گا، اور یہ مجرمہ ہیں اور یہ مجرمہ اب بچ نہیں سکتی اور اب ان کو معافی نہیں مل سکتی۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ 28 اپریل تک ان کی چودھری شوگر مل کیس میں بھی ضمانت جو کینسلیشن آف بیل ہے اس پر جو جواب ہے نیب کا وہ عدالت نے مانگا ہوا ہے، تو 28 اپریل کو ان کی چودھری شوگر مل کیس میں بھی کینسلیشن آف بیل پر بحث ہو جائے گی، اور 28 اپریل کو ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی پیشی ہوگی، اور اس میں بذات خود پیش ہوں گی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور بذات خود پیش ہو کر وہ سارے معاملے کو فیس کریں گی۔ اب یہ اپیلیں ہیں، یہاں کوئی ایویڈنس نہیں ہونی، یہاں پر کوئی زیادہ بحث نہیں ہونی، ٹو دا پوائنٹ بحث ہونی ہے، اس فائل کے مطابق بحث ہونی ہے جو نیچے ان کے خلاف جو ان کو سزا ہوئی تھی ایون فیلڈ ریفرنس میں جج محمد بشیر نے سزا دی تھی، وہ جو ججمنٹ ہے اور اس میں ان کو جو اللیگیلٹیز نظر آتی ہیں اس کے اوپر بحث ہوگی، اور یہ 2 سے 3 دن کی کارروائی میں یہ سارے کا سارا معاملہ حل ہو جائے گا، اور مریم نواز دوبارہ جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں چلی جائیں گی۔ اب دیکھتے ہیں یہ سارے معاملات کہاں تک جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔